अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूं आपका मेज़बान सुमैर। तो आज के नए प्रोग्राम में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, ज़िंदगी में इंसान पर कई बार बहुत सारे इल्ज़ामात लगते रहते हैं और उन इल्ज़ामात की वजह से इंसान बदनाम भी होता रहता है और उन्हीं इल्ज़ामात की वजह से लोग आपको बुरा भी समझते रहते हैं। इसी तरह से पाकिस्तान के मशहूर राइटर खलीलुर रहमान कमर साहब पर भी एक बहुत बड़ा इल्ज़ाम था जो कि कई सालों से लगता आ रहा था, और वो इल्ज़ाम ये था कि उन्होंने पाकिस्तान के मशहूर एक्टर फैसल कुरैशी का घर बर्बाद किया था और उनकी डाइवोर्स करवाकर, पहली बीवी से डाइवोर्स करवाकर उनकी बीवी से शादी कर ली थी। ये वो इल्ज़ाम था जिसने खलीलुर रहमान कमर साहब को इंडस्ट्री में बदनाम करके रख दिया था, बहुत सारे लोगों की नज़र में बदनाम करके रख दिया था। और बहुत सारे ऐसे लोग जो कि इनके बारे में ये कहते थे कि खलील साहब को अपने घर कोई ना बुलाए वरना ये आपका घर बर्बाद करके रख देंगे। और वो मिसाल ये दिया करते थे कि इन्होंने फैसल कुरैशी का घर भी बर्बाद किया था। लेकिन इस इल्जाम को, जो कि उन पर कई सालों से लगता आ रहा है और इसकी वजह से उनकी काफी बदनामी भी हुई, इस इल्जाम को उन्होंने इरशाद भट्टी के पॉडकास्ट में दूध का दूध और पानी का पानी करके रख दिया। उनसे जब ये सवाल किया गया, आपका एक ड्रामा था जिसका नाम था मेरे पास तो वो, उसका एक किरदार था शहवार, वो क्या आपने अपनी लाइफ से इंस्पायर होकर लिखा था? इसका जवाब देते हुए खलील साहब ने ये कहा कि मेरी जिंदगी में तो ऐसा कोई वाकया ही नहीं हुआ, मैं इस ड्रामे को अपने आप से इंस्पायर होकर क्यों लिखूंगा। तो उन्होंने कहा कि आपको याद नहीं कि आपने एक ड्रामे की शूटिंग के दौरान एक एक्टर की वाइफ को फंसाया और फिर उससे डाइवोर्स दिलवाई, उस बड़े एक्टर से, और फिर उसकी बीवी से शादी कर ली। क्या आपको याद है? वो कहते हैं हाँ, ये वाकया मुझसे मुंसलिक किया जा रहा है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ था। मैं कलमा पढ़कर कहता हूँ, अगर ऐसा होता तो फैसल कुरैशी आज मेरा अच्छा दोस्त ना होता। फैसल कुरैशी से मेरे आज भी उसी तरह से ताल्लुकात हैं जो आज से कई साल पहले थे। इरशाद भट्टी ने कहा, ये तो सच है ना कि उसी ड्रामे के दौरान फैसल कुरैशी ने अपनी बीवी को डाइवोर्स दी थी और उसी ड्रामे की शूटिंग के दौरान ही आपने उनसे शादी कर ली थी। उन्होंने कहा नहीं, ऐसा नहीं है। और एक और हैरान कुन बात उन्होंने बताई, उन्होंने कहा कि शादी से पहले तक मैं फैसल कुरैशी की वाइफ को बेटा कहा करता था, बेटी समझता था। आप हैरान हो रहे होंगे, लेकिन ये बात मैं जानता हूं कि इंडस्ट्री की बहुत सारी लड़कियों को वो बेटा कहकर बुलाते हैं। जिस तरह से वो आयजा खान को, सवेरा नदीम को अपनी बहनों की तरह समझते हैं, आयजा खान को वो बेटा कहकर बुलाते हैं, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन ये बात उन्होंने कही कि फैसल कुरैशी की बीवी को मैं बेटा कह के बुलाया करता था। उन्होंने कलमा पढ़ के कहा कि इसमें कोई सच्चाई नहीं कि मैंने उनकी डाइवोर्स करवाई, मेरी वजह से उनकी लड़ाई हुई, बल्कि मैंने तो फैसल कुरैशी और उनकी वालदा को रोकने की कोशिश की, बल्कि कई बार मैंने गुस्सा भी किया कि इस लड़की को डाइवोर्स मत दें, घर को चला के रखें। लेकिन फैसल कुरैशी की वालदा ने कहा कि आपके रोकने पर यह रिश्ता 6 महीने और चल सकेगा, लेकिन 6 महीने के बाद आखिरकार इस लड़की को तलाक होनी है। इरशाद भट्टी भी सहाफी हैं, जाहिर है वो भी बाल की खाल उतारते हैं, और उन्होंने कहा कि आप एक तरफ बेटा कहते थे और फिर उसी लड़की से शादी कर ली। ये क्या मामला, ये क्या माजरा था? इस पर वो कहने लगे, आप बस कर दो ना, जाने भी दो। मैं ये वाकया नहीं बताऊंगा कि तलाक क्यों हुई थी, मैं ये हकीकत नहीं बताऊंगा कि शादी क्यों हुई थी, मैंने उससे शादी क्यों की, ये सब मैं नहीं बताऊंगा। हाँ, अलबत्ता ये जरूर कहूंगा कि मेरी वजह से उनका घर नहीं टूटा था। अब क्या वजह हो सकती है, आप लोगों को क्या लगता है? लेकिन यहां एक बात जरूर कहना चाहूंगा, इंडस्ट्री के बहुत सारे लोग ये बात कहते हैं कि खलील साहब बहुत बड़े शिकारी हैं, लेकिन मैं ये समझता हूं कि यार खलील साहब की वो बातें जो कि मुझे अक्सर क्लिक करती हैं, मेरे दिमाग पर जाकर लगती हैं, दिल पर लगती हैं कि यार कोई भी लड़की, एक मेरे पॉडकास्ट में भी उन्होंने ये बात कही थी, मैंने उनसे पूछा कि इंडस्ट्री में ये जो लड़कियों के साथ गिव एंड टेक होता है, कास्टिंग काउच होता है, इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? तो उन्होंने कहा कि कोई लड़की रातों रात स्टार बनना चाहे अपना आप बेचकर, तो उसकी अपनी मर्जी है, लेकिन कोई इस दौर में किसी को जबरदस्ती पकड़कर कुछ कर सकता है? और बड़े गुस्से से उन्होंने कहा था, किसी लड़की को पकड़ के कुछ कर सकता है उसकी मर्जी के बगैर, सुबह निकल के घर से रात को हीरोइन बनने के लिए? व्हाट अ शेम। और उनकी इस बात से मैं इत्तेफाक करता हूं कि कोई किसी के साथ जबरदस्ती तो नहीं कर सकता। अगर कोई खुद को स्टार बनाना चाहता है और रातों रात बनाना चाहता है तो फिर उसकी अपनी मर्जी, वो किसी प्रोड्यूसर की बात माने या फिर किसी डायरेक्टर की या फिर किसी कोऑर्डिनेटर की। जैसा कि आप सभी को पता होगा कि अभी कल परसों के पॉडकास्ट में नादिया हुसैन, जो कि पाकिस्तान की बहुत बड़ी मॉडल रह चुकी हैं, बहुत सारे प्रोग्राम्स, बहुत सारे ड्रामे, बहुत सारे मॉर्निंग शोज कर चुकी हैं, उन्होंने ये कहा कि इसमें कोई शक नहीं, इस इंडस्ट्री में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कहते हैं कि मैं तो तुम्हें काम दिलवा दूंगा, लेकिन उसके बदले में मुझे क्या दोगी? अब एक लड़की जिसका ताल्लुक एक गरीब घराने से है, जिसके पास खाने के लिए 2 वक्त की रोटी नहीं है, वो किसी प्रोड्यूसर और डायरेक्टर को क्या दे सकती है सिवाय अपने जिस्म के?
اور وہ مجبور ہوتی ہیں, دیتی ہیں. مجبور میں اس لیے نہیں کہہ رہا ہوں کہ ان کو اس کے علاوہ کچھ ملتا نہیں ہے, وہ مجبور اس لیے ہوتی ہیں کہ اس کے بنا ان کو کام نہیں ملتا اور ان کو ایکٹرس بننا ہوتا ہے. اور اسی وجہ سے یہ ہمارے ڈائریکٹر پروڈیوسر بھوکے شیروں کی طرح پھر رہے ہوتے ہیں اور یہ اپنا شکار ڈھونڈتے رہتے ہیں. اور بہت سارے ایسے لوگ جو کہ اس انڈسٹری میں ایسے گھوم رہے ہوتے ہیں, ارد گرد لوگوں میں گھوم رہے ہوتے ہیں اور وہ ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں ایک خوبصورت سی لڑکی چاہیے, ایک خوبصورت سا لڑکا چاہیے. لڑکا کیوں؟ کیونکہ گےازم بھی اس فیلڈ میں بہت زیادہ ہے. فیشن انڈسٹری میں لڑکیوں کی اتنی مانگ نہیں ہے جتنی لڑکوں کی ہے. فیشن انڈسٹری میں لڑکوں کو اس طرح سے دیکھا جاتا ہے جیسے کوئی وہ بہت خوبصورت ایسی چیز ہو جس کے بنا وہ وہ ٹرانسجنڈر رہ نہ پاتے ہو. یہ ہم جنس پرستی فیشن انڈسٹری میں اتنی ہے جس کے بارے میں آپ کو بتانے لگوں تو شاید میری ایک ویڈیو 4 سے 5 گھنٹے کی بنے گی اور آپ حیران ہو جائیں گے کہ فیشن انڈسٹری صرف پاکستان میں نہیں بلکہ پوری دنیا میں اتنی بھیانک ہے جس کے بارے میں جان کر آپ کا دل کبھی نہیں کرے گا کہ آپ فیشن انڈسٹری کی طرف جائیں بھی. بہرحال فیصل قریشی کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ فیصل قریشی وہ انسان ہے جسے میں نے خود بنایا ہے. اب اس پر لوگوں نے بڑا اعتراض کیا کہ فیصل قریشی کو خلیل الرحمان قمر صاحب نے کیسے بنایا. تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ فیصل قریشی, اس میں کوئی شک نہیں کہ چائلڈ سٹار کے طور پر انڈسٹری میں آئے تھے. ان کے پیرنٹس انڈسٹری میں بہت اہمیت رکھتے تھے, لیکن فیصل قریشی کو جوانی میں بہت ساری فلموں میں کام کرنے کا موقع ملا, ہیرو کے طور پر آئے, لیکن وہ کلک نہیں کر سکے, فلاپ رہے. آخر کار وہ خلیل الرحمان قمر صاحب کے پاس آڈیشن دینے آئے تھے صرف 5 سین کا. یہ میں نہیں بلکہ خلیل صاحب خود کہہ رہے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ میرے پاس آیا تھا 5 سین کا آڈیشن دینے کے لیے, لیکن اس نے آڈیشن کے دوران مجھے حیران کر دیا کہ میں فیصل قریشی کا ٹیلنٹ دیکھ کر مجبور ہو گیا کہ میں اس کو بوٹا فرام ٹوبا ٹیک سنگھ میں مین کردار دوں اور وہ ڈرامہ صرف اسی پر ہو. اور اس کے بعد فیصل قریشی کی گڈی ایسی چڑھی. لیکن اگر آپ ہسٹری پر دیکھیں تو فیصل قریشی کی اوپر نیچے دائیں بائیں ساری ہی فلمیں فلاپ تھی. فیصل قریشی اپنی زندگی میں ایک فلاپ ایکٹر بن کے رہ گئے تھے. لیکن خلیل صاحب کا اس وقت بھی ایک کہہ لیں مہربانی ہوئی تھی, احسان ہوا کہ انہوں نے ان کو چانس دیا. اور اب وہ فیصل قریشی اس وقت پاکستان کے وہ ایکٹر بن چکے ہیں کہ ان کو کوئی کمپیٹ نہیں کر سکتا. مطلب وہ جس طرح سے اپنے کردار میں اپنے آپ کو ڈھالتے ہیں, جس طرح سے وہ ہر ڈرامے میں اپنا لک چینج کرتے ہیں. اگر وہ چاہیں تو ایک جوان لڑکا بن جائیں, چاہیں تو بوڑھے کا کردار ادا کریں, چاہیں تو ولن بن جائیں, چاہیں تو ایک معصوم لڑکا بن جائے, ہر طرح کا کردار وہ بڑا کمال کرتے ہیں. اور چاہیں تو ہجڑا بن جائے, وہ ہر طرح کا کردار بڑا کمال کرتے ہیں. اور اس میں کوئی شک نہیں کہ ان میں ٹیلنٹ تھا, لیکن اس کے باوجود وہ فلاپ رہے. آج خلیل صاحب یہ کہتے ہیں کہ اگر میں نے اس کا گھر برباد کیا ہوتا تو وہ کبھی بھی میرا آج دوست نہ ہوتا. میں تو اس کی وائف سے صرف 2 بار ملا تھا. ایک بار ان کے گھر پہ مبارکباد دینے گیا تھا اور دوسری بار ایک میچ کے دوران میں اس کی وائف سے ملا تھا, اور اس وقت بھی میں نے اسے بیٹا کہا تھا. اب بیٹے کی بات پر ارشاد بھٹی کافی ہنس رہے تھے, مسکرا رہے تھے, اور وہ مسکراہٹ کافی خطرناک تھی. دیکھیں خلیل صاحب کی باتوں سے بہت ساری چیزوں سے آپ اختلاف کرتے ہوں گے, لیکن اس بات کو آپ کو ماننا پڑے گا کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ عورت وہ ہے جو اپنے گھر میں عزت سے رہتی ہو. مطلب یہ نہیں ہے کہ جو لڑکیاں باہر جاب کرنے جاتی ہیں, مجبوراً جاتی ہیں, یا اپنے کیریئر کو دیکھ کر شرافت سے, یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ خراب ہے, یا ایسا مطلب نہیں ہے کہ جو لڑکی گھر سے نکلتی ہے وہ خراب ہے. کہنے کا مطلب یہ ہے جو اپنے شوہر سے وفا کرتی ہے, اپنے باپ سے وفا کرتی ہے, اپنے بھائی سے وفا کرتی ہے, ان کی عزت کا خیال رکھتی ہے, وہ عورت ہے. لیکن جو جگہ جگہ پر منہ مارتی ہو, جو پیسے کی خاطر یا پھر ہوس کی خاطر کسی پر بھی اپنی جوانی نشاور کر دیتی ہو, اس کو میں عورت نہیں مانتا. ایک اور پوڈ کاسٹ میں ان سے جب پوچھا گیا کہ آپ کا جو ڈرامہ ہے سن میرے دل, اس پر لوگ بہت زیادہ تنقید کر رہے ہیں, اس کا بہت زیادہ مذاق اڑا رہے ہیں, تو انہوں نے کہا کہ جب 26 ایپیسوڈ کا ڈرامہ 36 قسطوں پر لے جائیں گے تو اس ڈرامے کا کیا حال ہوگا. لیکن ایک بار آپ نے کہا تھا کہ میرے ڈرامے کا ایک لفظ ادھر سے ادھر کوئی کر کے دکھائے, مجال ہے کسی کی. اس بار خلیل بھائی ایسا کیا ہوا کہ آپ کے ڈرامے کو کھینچ کر اتنا لمبا کر دیا گیا؟ میں نے ایک بار ان سے یہ سوال کیا تھا کہ ڈرامہ سیریل عشق مرشد پر بہت زیادہ تنقید ہوئی, لوگوں کو بہت برا لگا, اور جو رائٹر تھے ان کو بھی بہت تکلیف ہوئی کہ میرے ڈرامے کا حال ہی بگاڑ کے رکھ دیا. حالانکہ وہ ڈرامہ سپر ہٹ تھا, لیکن اس ڈرامے کو اتنا زیادہ کھینچا گیا
کہ رائٹر کو غصہ آنے لگ گیا تھا. اس پر انہوں نے کہا تھا کہ میرے ڈرامے پر کسی کی مجال ہے کہ وہ 1 انچ بھی ادھر ادھر کر کے بتائے, ایک جملہ بھی ادھر سے ادھر کر کے بتائے. لیکن اب کی بار انہوں نے یہ کہا کہ میرے ڈرامے کے 26 ایپیسوڈ تھے, اس کے 36 بنا دیے گئے, جس کی وجہ سے یہ ڈرامہ بری طرح سے فلاپ ہوا. لیکن ڈائلوگز کو لے کر اور بہت ساری چیزوں کو لے کر لوگوں کو برا لگا. لیکن میں یہاں پر یہ کہنا چاہوں گا کہ ہر بار کوئی بہت اچھی چیز نہیں لکھ سکتا. اگر اس بار برا لگا تو آپ ان کے پچھلے ڈراموں کو دیکھیں, ان کا کوئی ایسا ڈرامہ نہیں تھا جسے دیکھ کر لگتا ہو کہ یار بیکار لکھا ہے. سپر ہٹ ڈرامے انہوں نے لکھے, کمال کے ڈرامے لکھے. کبھی کبھار انسان سے غلطیاں بھی ہو جاتی ہیں, کبھی کبھار انسان سے کچھ نارمل بھی لکھا جا سکتا ہے. لیکن ایسا کیوں ہے کہ انڈسٹری کا ہر بندہ اس ڈرامے کو لے کر خلیل صاحب کو ٹارگٹ کرتا ہے اور خلیل صاحب پر بہت ساری باتیں کرتا ہے. سمیر چودھری کو دیجیے اجازت, اللہ حافظ.